السلام علیکم، میرا نام مریم ہے اور میں 12 سال کی ہوں۔ میں علمانہ پرائیویٹ سکول کی ساتویں جماعت میں پڑھتی ہوں اور آج میں سروت زہرا کی ایک نظم پیش کروں گی۔ بابل اب کے گہنا نہیں بستا لا دے رے، پنکھ پکھیروں یگ یگ تک وہ رستہ لا دے رے۔ بابل اب کے گہنا نہیں بستا لا دے رے، چوڑی بندیا کپڑا لتا روز دلاوت ہو، چوڑی بندیا کپڑا لتا روز دلاوت ہو۔ سجاؤں میں اندر باہر ہر سکھا دے رے، بابو لب کے گہنا نہیں بستا لا دے رے، بابو لب کے گہنا نہیں بستا لا دے رے۔ بری جہیز کو لشتم پشتم روز بچاوت ہو، بری جہیز کو لشتم پشتم روز بچاوت ہو۔ گھر آنگن کو روشن کر دوں علم دلا دے رے، بابو لب کے گہنا نہیں بستا لا دے رے۔ بھیا کو جو تختی سیاہی آپ سکھاوت ہو، بھیا کو جو تختی سیاہی آپ سکھاوت ہو۔ مجھ کو بھی جادو نگری کی راہ سجا دے رے، بابل اب کے گہنا نہیں بستا لا دے رے، بابل اب کے گہنا نہیں بستا لا دے رے۔